ਦਿਓ। ਟਾਫੀਆਂ ਨਹੀਂ ਸਕਣੀਆਂ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل الصلوات والسلام على الأنبياء والمرسلين نعرہ حیدری گھر پہ قصیدے دا گلدستہ بنا ہی کھڑا تے چار سطرہ پڑھ کے تے ول قصیدے پڑھ دا داخل کا جڑا فرنٹ ہونے نا ایک مضبوط ہونا چاہیے یہ جڑا میرا لالا ہے نا لگتے پانچ بجے آ گیا لوگ بیٹھے میرا پتا نہیں کہ داخل کا فرنٹ مضبوط ہوئے نا تو کوئی پرواہ ہی نہیں ہوگی سر جی میرے پتا نہیں کہ گھر پہ گھر پہ سر جی گھر پہ عباس گھر پہ عباس کا پرچم ہے تو بے آسم ہو گھر پہ عباس کا پرچم ہے بولو تو بے آس بے آس نہ ہو کتنا بدبخت ہے وہ جس کو علم راز کتنا بدبخت ہے وہ جس کو علم بولو لالا سمجھ لو جشن کی میں سنی کتنا بدبخت ہے وہ جس کو علم بولو علم راس نہ ہو اب کر ہم میں نہیں ہوں اس لیے لشکر شبیر میں ہار جاتا ہے وہ لشکر جہاں ابا بڑی مہربانی اجازت کسی نے شروع کر اجازت ہے میرے بھائی دی سر جی اجازت ہے اللہ میاں تک زندگی نے وے اللہ میاں تو بات شاد رکھے آئی دے دن دا صدقہ مولا بیمارا کسی عطا فرما میرا اللہ بے روزگار کو روز رزق عطا فرما میرا اللہ جو لوگ امتحان ہے چن بچے جڑے امتحان دے پین انہوں کو کامیابی عقیل موسن عقیل موسن نقوی اچھا اللہ انہوں کو زندگی اور صحت دے اے اجازت جناب میں قصیدہ پڑھا جی بابا یہ کیا ہو رہا ہے یہ
کیسی خوشی ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیسی خوشی ہے۔ آج بھی رات سوچے میرے پاس، آج بھی رات کے فرشتے دی آمد و رفت، سر جی غور کرے، ماحول بھی بڑے نا عرش تے بیٹھا فرشتے نے، حورا ملائک نبی ہل چل ہر بندہ تیاری کر کے کرے نہ کرے جا رہے ہیں، کوئی ایڈے جا رہے ہیں، کوئی اڈے جا رہے ہیں، کوئی اپنی سیٹنگ کر رہے ہیں، کوئی نال الگ بھی اثر ہے، وہ ایک دوسرے فرشتے دے کھڑے ہیں، انہاں ایک بیلن جڑی گل کیتی انگریزی چا دین ڈسکشن، بندے ہو نا اے ہن جڑے نہیں جان دے اے جشن دے باہر، او کوئی جڑی اتھے کی ہے، بتیاں لگے کھڑے، اتھے ذاکر پڑھدا لوگ کھپی کیے، ایویں فرشتے پوچھیا اے کہیں تیاری ہے، یہ کیسی خوشی ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیسی خوشی ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیسی خوشی ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، سب عرش والے کہاں جا رہے ہیں، یہ کیسی خوشی ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیسی خوشی ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ سب عرش والے کہاں جا رہے ہیں، یہ کیسی خوشی ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ سب عرش والے کہاں جا رہے ہیں، یہ کیسی خوشی ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیسی خوشی ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ سب عرش والے کہاں جا رہے ہیں، یہ کیسی خوشی ہے، لالے لیا دے اُس دن میرے بدر کیا یار، سمجھ نہیں آندی یار، بندہ تیاری ہے چے، رسول تیاری ہے چے، ملائکہ تیاری ہے چے، پورا تیار ہے، غلیمان تیاری ہے چے، اے کیا بیا فرشتہ دے میں نہ دینا، یہ کیسی خوشی ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ سب عرش والے کہاں جا رہے ہیں، سنا ہے زمین پر حسین آ گئے، زندگیوں میں ملا ملا رہا ہے دری، مل کے گا رہا ہے دری، اور دے میں نہ سینا، یہ کیسی خوشی ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، یہ سب عرش والے کہاں جا رہے ہیں، سنا ہے زمین حسین آ گئے، یہ خوشیاں منانے وہاں جا رہے، ہاتھ بلا نکل گیا ہے دری، ہے دری جاگ دے ہو زندگی ہو بھی، بڑی مہربانی کیبلا تھوڑی محبت ہے تو سترے ہاں پیترے ہاں دی محبت ہے، بل بیا پڑھتا یہ کیسی خوشی ہے، خوشیاں منانے وہاں جا رہے ہیں، یہ کیسی خوشی ہے، شادی میرے پاس غور کر رہے، پچھو کھڑو ہو کے
ایسا نارا ببر شیر ہوئے. میرے پاس لکھا ہے لفظوں کا غور ہے اور نوجوان میرے پاس لکھا ہے عرش والے کہاں جا رہے ہیں خوشیاں منانے وہاں جا رہے ہیں اسے دیکھنے دو جہاں جا رہے ہیں. جہاں امام حسین کا جشن سننا ہو جشن ہی ہوئی ہوئے کسیدہ ہی ہوئی ہوئے جہاں میں پڑھتا پیا. ہوں میرے پاس لکھا ہے انہیں کہ یہ جہاں لکھن کی تعداد چن ایک چن پہ اب یہاں کا بعد چاہے تھا اگر اج گڑ مور چ میں وسیم عباس ای مصر تک کامیابی حاصل کرے نا پل ساری زندگی میں کتنا ہی نہیں رہ سکتا شہر کیا پڑھتا کتنا نہ پڑھا تو جگہ ہی کوئی نہیں میں بھی آدھا فرشتہ آدھا ہے پہلے اندھا تعارف کروے نا جہاں دنیا دے آیا ہے علی کی وجہ سے ایک منٹ میرے پاس لے کے نعرہ ایک منٹ صبر کر میرے قصیدے دی سطر تو بعد مارے ادھر کوئی سپیشل نعرہ مروے تھا میرے پاس لے گئے فرشتہ آئے علی کی وجہ سے خدا کی اپنے محسن کا دیدار کرنے نبیوں کے بھی کارواں نارن میں بڑا ایزی نعرہ دوں گا بڑا ایزی نعرہ 0333 نعرہ مارو جنت فری تبھی اب میں محسن خبر فرشتہ آدھے کوئی تازہ خبر وہ آدھے ہونے خبر آئیے وہ آدھے مربع گئے مربع آدھے کیری خبر ہے فرشتہ آدھے خبر یہ ملے در مرتضی سے وہ فطرت بیچارا بھی آیا ہوا بچیو سر جوائے اے دری وہ آدھے خبر یہ پڑھتا بھی ہے نا ان کو میں کو داد کوئی نہیں ملنی میں کو پتہ ہی نہیں کیونکہ لفظ ایک ہے ایک کافی ہے کہاں جا رہے ہیں وہاں جا رہے ہیں جہاں جا رہے ہیں کارواں جا رہے ہیں ایک بھائی تک کافی ہے لامنے ناتواں آدھے نحیف کمزور میں کو پتہ ہے داد نہیں ملنی لیکن میرا اللہ میری مدد کرے میں شعر بڑا بڑا پڑھنا ہے فرشتہ آدھے تک اڑا ساما خبر یہ ملے تیرے مرتضی پہ وہ فطرت بیچارا بھی آیا ہوا ہے وہ بیمار سبزیوں سب پہ پڑ پڑا ادب کے وہاں سر چکایا محمد کا بیٹا کرم بانٹتا ہے
جڑا نارا نہ مرے جی نارے والا مرے جی نارا ہائے علی زندگی ہوئے پڑھتا نہیں میرا بڑا ٹائم ہے میں 2 گھنٹے پڑھنے امام حسین علیہ السلام دا ببر شیر مولا دی نوکری واسطے ہے امام مولا دی نوکری واسطے تیار ہے ریڈی ہے ببر شیر میرے پاس لکھا ہے میں امام حسین علیہ السلام دی عزت دے مطابق میں شیر پڑھدا پیا میں تہاڈے کو کھچ نہیں ماری بھائی تو اٹھ کے واہ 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 اینج نہیں کچھ سنو ول بولو میرے واسطے بھی نہیں ہر ذاکر واسطے میں عربی خطر پیا پڑھدا قرآن کریم اپنے پیر دی عزت پیا پڑھدا میرے پاس لکھا ہے خور نال سنے لفظ لفظ ذمہ وار فرشتہ دے آتے کتے شبان تے آمن والے دی عزت رسانا او آتا ہے امام المعیے دے امام المکرر بے بدیم العلی امام المعید مدد کرنے والا امام امام المقرب مقربین کا امام بدیل العلی علی دا بدل میں ایک لفظ پلامنے کافی ہے انہیں تو ذرا سمجھا دے وا وسیم عباس آج آپ کہاں جا رہے ہیں میں جا رہا ہوں آپ کا نام میرا نام جعفر حسین کے ہاں جا رہا ہوں اردو دے کافی میں جعفر حسین کے ہاں جا رہا ہوں میں غلام عباس شاہ صاحب کے ہاں جا رہا ہوں میں وسیم عباس کے ہاں جا رہا ہوں میں دھیراج صاحبان کے ہاں جا رہا ہوں میں ظہور حسین کے ہاں میرے بدری کا کافی ہے جو استعمال ہوتی امام المعید امام المغرب بدیل العلی ہے محمد کا بیٹا امام المشاہ محمد کا بیٹا فرشتوں نے جبریل نے یہ بتایا خدا جی محمد کے ہاں ٹھیک کرے نور معصوم شرف حسن ولی لکھتے ہیں نور معصوم شرف حسن ولی لکھتے ہیں بھول جاتے ہیں چل دب جب عصمت کی کلی لکھتے ہیں گڑ موڑ لے اس سر چڑھائے بھول جاتے ہیں جب عصمت کی کلی لکھتے ہیں ہم نے اس گھر میں نہ پتی کا تصور دیکھا ہم تو اصغر کو بھی لکھے تو علی پورے پاکستان دا حکم ہے اس مجمع ہر بندے دا حکم ہے کہ وسیم عباس جڑا قصیدہ تو کنگ پڑھے آئی اوپر ہر بندے نے کہ جڑا ہوں میں شہزادہ علی اصغر پڑھائی تو سا ظہور حسین اتھے ہی آوے کنگ تو صاحب میرے پاس طریقہ ہے اور قصیدہ سنائے تو سب میری اماں بہنی تو سب پینا ہے بے اولاد اولاد منگے بیمار شفا منگے علی اصغر علی اصغر علی اصغر علی اصغر میرا مولا علی اصغر میرا آقا علی اصغر میرا مولا علی اصغر میرا آقا علی اصغر
جڑے سیدو خصوصاً تھوڑے نال گل ہے، بیبیاں میرے پاس طریقہ ہے چپ کرائے، خاموشی نال اے شعر سنائے، مصائب نہیں فضائل پیا پڑھدا، میرے پاس طریقہ ہے سطر پیا پڑھدا، علی کا خون ہو جن میں قاتلوں سے ڈرتے ہیں، مگر اس کا کہ تو چھ ماہ کے بچے جنگ کی کرتے ہیں، توجہ ہے جی بھائی جان، بسم اللہ، توحید بھی ہاں توحید بھی حیران ہے اس نصرت دیپ پہ، توحید بھی حیران ہے اس نصرت دیپ پہ، معصوم علی دشت میں کیا کرنے چلا ہے، پاؤں پہ کھڑا ہو نہیں سکتا مگر علی اصغر اسلام کو پاؤں پہ کھڑا
رہو، اللہ میاں تک سلامت رکھے، تسیں سارے جیندے رہو، او پچھلے آؤ تسیں جیندے رہو۔ سر جی بہ کے میری دو سطر سنائے، میں وسیم آباد ساری زندگی واسطے راضی ہاں۔ سر جی آؤ آؤ بھائی جان، جلدی آ کے میں سطر واسطے مجبور کھڑا، میرے پاس طریقہ ہے تو سب ہے بن جائے یا آ بنو، جوڑی نیاز لیونی ہے دے کے تو سب سکون کرو۔ میں سطر پڑھنا چاہنا، میرے پاس طریقہ ہے مل کے نارا حیدری علی اصغر، بسم اللہ علی اصغر، کمینے چار موجود ہیں میرے پاس طریقہ ہے، عمر سعد خولی شیمر ہرمیل شہزادہ، ان چار پاسے ایویں امام حسین دے ہتھ تے علی اصغر ہس کے آدم جدید باج کے اپنے بڑے باجے حکمت اے یہی اسلام ہے تیرا کدو بچو سرلتا ہے مجھے پانی کے بدلے میں بلا کر تیر مارا ہے اے ہرمیل کو بچے مر جا تو حکمت کے پیارا ہے جشن مناواں گے علی دا جشن مناواں گے
پیا میں پڑھتا پیا میں پڑھتا پیا جناب انہوں دا آقا بڑا ضروری ہے مننا انہوں تو نیاد لبنی آج ہی شفقت کن گئے ریڈی ہو جاؤ پانی ہو ادار ادار ایک منٹ ادار وقت بن چاہیے ایک سر پہلے میں نہیں چاہتا کہ تسا میرے کو لکھا آؤ میرے کو فرمائش کرو تو میں نہ پڑھا ایک سطر پڑھتا لوری سنا مشکل